بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين استقى، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. انسانوں کا ایک بہت بڑا مسئلہ رزق کا مسئلہ ہے، اور کچھ انسانوں کے نزدیک تو یہ انسانوں کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. اللہ کی توفیق سے اپنی کمزوری اور ٹوٹے پن کے باوجود یہ ارادہ لے کے آیا ہوں، اور رزق جس کے حوالے سے کتاب و سنت میں آیات مبارکہ اور احادیث شریفہ کا ایک مبارک سیلاب ہے، ان میں سے چند ایک باتیں ایک ایک کر کے اللہ مالک کی توفیق سے آپ حضرات و خواتین کے روبرو عرض کرنے کی عاجزانہ حقیر سی معمولی سی کوشش کروں. شاید اس کوشش کا کرنا میرے اور آپ سب کے لیے عرش والے رب دنیا و آخرت کی خیر کا سبب بنا. اس حوالے سے جو بہت سی باتیں ہیں ایک ایک کر کے اللہ مالک کی توفیق سے عرض کرتا ہوں. ایک ہی دفعہ دوبارہ عرض ہے، پوری توجہ سے بات سمجھنے اور یاد کرنے کی کوشش کریں. اللہ کریم کی توجہ، اللہ کریم کے فضل و کرم سے آپ کی بھرپور توجہ سے مجھے بات کہنے میں اللہ کے فضل و کرم سے مدد ملے گی. آج کی گفتگو میں رزق کا، رزق کے حوالے سے بہت سی باتوں میں سے پہلی بات، رزق کسے کہتے ہیں؟ ہمارے علماء نے اللہ ان کو جزائے خیر دے رزق کے بارے میں بہت لکھا اور خوب لکھا. علامہ دامغانی نے رزق کے نو معانی بیان کیے ہیں، اور ان میں سے دو معانی زیادہ مشہور ہیں، اور آج کی ہماری اس گفتگو میں وہ دونوں معانی میرا مقصود ہیں. ان میں سے پہلا معنی یہ ہے کہ رزق اللہ تعالی کی طرف سے عطا کی جانے والی کھانے اور پینے کی ہر چیز ہے. رزق کا پہلا معنی اور مشہور دو معانی میں سے ایک، اللہ تعالی کی طرف سے عطا کردہ کھانے اور پینے کی ہر چیز ہے. دوسرا معنی، اللہ تعالی کی طرف سے عطا کردہ ہر وہ چیز ہے، کھانے کی ہو، پینے کی ہو یا کچھ اور ہو، جس میں ہمارے لیے نفع ہے. لباس، عینک، رہائش، سواری، غرضے کی ہر وہ چیز جس میں ہم انسانوں کے لیے نفع ہے وہ رزق ہے. اور پھر عرض کرتا ہوں ہماری اس ٹوٹی پھوٹی گفتگو میں جو بات کی جائے گی وہ ان دونوں معانی کے اعتبار سے. نمبر دو، رزق سارے کا سارا، پوری توجہ فرمائیے، میرے خیال میں
بہت سے کہنے والے میرے ایسے نہ کرے، بہت سے پگڑیوں والے، لمبے ناموں والے، اونچی کرسیوں والے، اور سامعین رزق کے بارے میں اس دوسری بات جو ابھی میں عرض کروں گا اس کے بارے میں یا جاہل ہیں یا غافل ہیں، یا غافل اور جاہل دونوں ہیں. اور میرا یہ عقیدہ ہے، اللہ کرے عقیدہ ہے تو عمل بھی بن جائے، اگر یہ دوسری بات میں اور آپ اللہ کی توفیق سے سمجھ لیں اور اس پر یقین کر لیں، عرش والا رب گواہ ہے، میں سمجھتا ہوں ہماری زندگیوں کا نقشہ بدل جائے. بدبختی سعادت میں، ذلت عزت میں، پستی بلندی میں، ٹینشن راحت اور سکون میں بدل جائے. پوری توجہ اور اللہ کی توفیق سے حافظ صاحب ارادہ کر کے ہوں، کوئی بات ایسی نہیں کہنی جس کا تعلق مجھ سے اور آپ سب سے نہ ہو. اس کی بات مجھے نہیں آتی، بات وہ ہے جو فضل الہی کی ہے، حافظ صاحب کی اور سب کی ہے. اور دوسرا ارادہ یہ ہے، کوئی بات بزرگوں کی، فلاں کی نہیں، بات ہے عرش والے رب کی اور مدینے والے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم. تو دوسری بات، دوسرا نقطہ گفتگو کا کیا ٹھہرا کہ اس کائنات کا ہر رزق، اس کا تعلق کھانے پینے سے ہو یا کسی نفع بخش چیز سے ہو، وہ تنہا رب العالمین کے پاس، ان کے سوا نہ کالوں کے پاس ہے، نہ گوروں کے پاس، نہ چپٹی ناک والوں کے پاس ہے، نہ اونچی ناک والوں کے پاس، نہ چوگے والوں کے پاس ہے، نہ پتلون شرٹ والوں کے پاس ہے، صرف عرش والے رب کے پاس. قرآن کریم میں اس بارے میں جو کچھ ہے اگر وہ عرض کیا جائے، فجر کی اذان ہو جائے تو وہ بیان نہ ہو پائے. صرف دو آیات انتہائی اختصار سے عرض کر کے آگے انشاءاللہ چلے گا. پہلی آیت کریمہ 28 پارہ سورہ المنافقون، آیت شریفہ 7، اللہ مالک نے فرمایا وَلِلَّهِ، اور اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اللہ کے لیے نہیں، گرامر کی بات ہے، تفسیر میں نہیں جاتا. اللہ کریم نے یہاں جملہ کی، سینٹنس کی ساخت کو، اس کی کنسٹرکشن کو، اس کی بناوٹ کو بدل دیا. جو بات پہلے تھی وہ بعد میں، جو بعد میں تھی وہ پہلے. تو معنی کیا ہے؟ پوری توجہ کریں، غلط ہو حافظ صاحب کو بتلائیں، سب کے سامنے آ کے توبہ کروں. اور اللہ ہی کے لیے، سب بولو معنی کیا ہے؟ آج کھانا نہیں کھایا، پورے زور سے بولو، مسجد گونج جائے، اللہ ہی کے لیے کیا ہے؟ خزائن السماوات والارض، آسمان و زمین کے خزانے. اور کس کے پاس ہے؟ IMF کے پاس، ادھر والوں کے پاس، ادھر نہیں. یہ سب دھوکہ ہے، یہ عقلوں پر پردہ ہے. اصل خزانوں کا مالک زور سے بول، وللہ، اور اللہ ہی کے لیے آسمانوں زمین کے خزانے ہیں. اس کے بعد بزرگوں کو کرسی دے دیجیے، مجھے تکلیف ہوتی ہے، کھڑے نہ رہیں، کرسی پہ بیٹھے. اور اس کے بعد کیا فرمایا؟
بڑی سنگین بات ہے. اور اللہ نہ کرے کہ اس کی عزت میں فضل الہی یا آپ میں سے کوئی آئے. اب میرا گمان یہ ہے اللہ اس کو غلط کرے, شاید ہی کوئی اس بات کی زد سے بچا. وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ, حقیقت تو وہی ہے جو رب العالمین نے بیان کر دی, لیکن زمین والوں کی کیفیت کیا ہے؟ مانتے ہیں, جانتے اور مانتے ہیں, اس کا عقیدہ رکھتے ہیں, رکھتے ہیں یا نہیں, اپنا اپنا حساب کچھ کرو لیکن اللہ کا فیصلہ سنو. لیکن منافق اس بات کو نہیں سمجھتے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. حضرات و خواتین, چائے پینے کے لیے نہیں آئے یا کھانا کھانے کے لیے نہیں آئے, کچھ لے کے جانے کے لیے آئے. آئیے اللہ کے لیے, اللہ کے لیے اس مسجد میں. اور ماشاءاللہ کیسی مسجد میں, اللہ جس جس نے اس میں کچھ حصہ ڈالا ہے اس کو بے پناہ رحمتوں سے نواز. پہلے بھی میں اس مسجد میں آیا ہوں, نماز پڑھی ہے, اب دور سے آتے ہی اللہ ہی جانتا ہے دل کی کیفیت کیا ہو. انشاءاللہ جس جس نے حصہ ڈالا ہے اس کے لیے قیامت تک کے لیے نیکیاں اور دعائیں ہوں, اور اللہ ہم نالائکوں کو ایسے ہی کام کرنے کی توفیق. تو کچھ لے کے جائیں, اور کیا اگر اس آیت کریمہ کی زد مجھ پر آپ پر ہے, اس مسجد سے توبہ کر کے جائیں, وہ اللہ توبہ قبول کر دیں. کس سے؟ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ يَفْقَهُونَ, منافق لیکن نہیں سمجھتے. فضل الہی ہو, کہنے والا ہو, سننے والا ہو, لمبے نام والا ہو, چھوٹا نام والا ہو, جو شخص سمجھتا ہے عرش والے رب کے سوا کسی کے ہاتھ میں کوئی رزق ہے وہ منافق. اور میں کس طرح کہنے کی جرات کر سکتا ہوں کہ عرش والے رب فرما رہے ہیں. آئیے اسی بات کو مزید اچھی طرح دلوں میں اتارنے کے لیے 22 پارہ سورہ فاطر آیت شریفہ 13 اس کو سن لیجیے. فرمایا والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر, وہ لوگ جن کو تم سے مراد ساری کائنات, اوپر والے ہوں, نیچے والے ہوں, مولوی صاحب ہوں, سننے والے ہوں, چوگے والے ہوں, پگڑی, سب کے لیے اللہ کی بات ہے. یہ نہیں کسی کو نشانہ بنائیں اور خود جبریل علیہ السلام کی نسل میں سے ہو جائیں, کوئی نہیں. جو تلوار کے نیچے آئے کوئی ہو. والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر, وہ لوگ تم جن کو اس کے سوا پکارتے ہو. سب بولو کن کے سوا؟ زندہ ہو یا مردہ, کالا ہو یا گورا, مشرقی ہو یا مغربی, عربی ہو یا عجمی, شمالی ہو یا جنوبی, وہ لوگ جن کو تم ان کے سوا پکارتے ہیں ان کی حیثیت کیا ہے؟ ان کا سٹیٹس کیا ہے؟ ان کا بیلنس کیا ہے؟ ما یملکون من قطمیر, کھجور کبھی دیکھی ہے؟ بولو, کھجور کے اندر گتھلی ہے اور گتھلی کے اوپر ایک سفید سا غلاف ہوتا ہے. ایک کھجور اس مہنگائی کے دور میں بھی 1 لاکھ کیا کہ 2 لاکھ, کتنے کی ہے کھجور؟ اور
खजूर के अंदर जो गुथरी है जिसको हम पंजाबी में गिटक कहते हैं उसकी कीमत कितनी है? जेब में शायद हो कोई। उस गुथरी के ऊपर जो सफेद सी झिल्ली है, कभी जेहलम में किसी ने उसको जमा किया है? फरमाया जिनको तुम उनके सिवा पुकारते हो, खजूर की गुथरी के ऊपर जो झिल्ली है वो उसके भी मालिक है। अब मारे टकरे, टकरे भी मारे और कान पकड़ के उठे भी हो, कुछ और भी करना है तो कर ले, नहीं मिलेगा, मिलेगा वही जो अर्श वाले रब चाहे। जेब से कोई निकालेगा मेरे हाथ में कब रखेगा? कब रखेगा? ऊपर से हुक्म आएगा या नीचे से आएगा? रखना तो दूर की बात, वो जेब में हाथ कब डालेगा? कोई ऐसा है हो तो मुझे हाथ खड़ा करके बतलाए जिसमें ये ताकत हो कि जब चाहे इस कागज को उठा के ऊपर कर सके? कोई है? हमारे घरों में बाबे इतनी इतनी बड़ी बड़ी गालियां बकते हैं बहुओं को, अब जब अल्लाह की तरफ से आजमाइश या आजाब आता है उसी बहू को जिसको गालियां बकते हैं, बेटी जी ये कप इसकी चाय मेरे मुंह में डाल देना, ये कभी मंदिर देखा कि नहीं? ये है मेरी आपकी हकीकत। कप वो तो बड़ी बात है, अल्लाह गवाह है, चमची भी उठा के उससे पानी का घूंट दो घूंट मैं आप अपने मुंह में नहीं डाल सकते जब तक अर्श वाले रब का हुक्म ना। तो नुक्ता इस बारे में अल्लाह जाने कितना कुछ है। तो नुक्ता नंबर दो उसका खुलासा यह है, मैं आप याद कर रहे हैं, मैं तो समझता हूं आपका पता नहीं क्या ख्याल है, ये बातें मेरी और अपनी आपकी सारी जिंदगी का सबक। नुक्ता नंबर तीन, कायनात में सारा रिस्क मलकियत है किनकी? मेरा दिल चाहता है इतनी जोर से बोलो कि दूर दूर तक आवाज है, कायनात में सारा रिस्क किनकी मलकियत है? अब उस रिस्क में से फजल इलाही को, हाफिज साहब को, मलिक साहब को देगा कौन? अल्लाह ने अपने इख्तियारात के इस्तेमाल के लिए अपने हाथ बांध के नहीं रखे, अपने इख्तियारात खुद इस्तेमाल करते हैं। कौन है जो अल्लाह के हाथों को बंद करे? तो जब रिस्क सारों का सारा सिर्फ उनका है तो हर किस्म का रिस्क देने वाले, हर किसी को रिस्क देने वाले, हर वक्त रिस्क देने वाले, हर मिकदार में रिस्क देने वाले कौन है? उनके सिवा कोई नहीं। और इस बारे में कुरान और सुन्नत में क्या कुछ है, क्या कुछ है, ये चाहता है ज्यादा से ज्यादा बयान करूं, लेकिन नहीं, एक ऐसे शरीफा सुन के नुक्ता नंबर चार की तरफ चलेंगे। 22वां पारा सूरह फातिह आयत शरीफा 3, रब ज़ु जलाल फरमाते हैं या अय्युहन नास उज़्कुरू नेमतल्लाहि अलैकुम, ऐ लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह, एक एक आयत करीमा में क्या क्या खजाने हैं और मैं नालायक क्या बयान कर सकता, लेकिन जो कुछ है भी वो भी बयान करने का वक्त नहीं। खुलासा इशारा एक ये है कि आदमी बेटे को कहता है जाओ दवाई लाओ,
ایک یہ ہے کہتا ہے عبدالعزیز دعائی رہو، دونوں باتوں میں کچھ فرق ہے کہ نہیں؟ بولو، جب عبدالعزیز نام پکار کے حکم دیتا ہے تو حکم کی اہمیت بڑھ جاتا ہے. تو یہاں کیا ہے؟ یا ایہا الناس، اللہ پاک نے مجھے کسی جوان آدمی کو دوڑا کے کھولے، بزرگ کھولے، ٹھیک ہے، سمن متا. یا ایہا الناس، اے لوگو، کیا مقصد؟ اللہ بہتر جانے، جو بات کہی جانے والی ہے وہ نہایت اہمیت والی ہے. اپنے دلوں کو، دماغوں کو حاضر کر لو، کھجوی، خارش، دائیں بائیں جھانکنا بند کرو. رب العالمین خطاب فرما رہے ہیں، اور اس کے بعد اذکروا نعمت اللہ علیکم، جو بات کہنی ہے پھر نہیں کہی، پھر اس کی تمہید. اللہ تعالی کی نعمت کو یاد کرو، اللہ کی کوئی مثال نہیں. ایک شخص دوست کو کہتا ہے مصیبت کے وقت میں نے تیرے ساتھ یہ نیکی کی، دوسرا کہتا ہے میرا احسان یاد کرو، اور پھر وہ احسان بیان کرتا ہے. دونوں میں سے کون سی بات زوردار ہے؟ جب پہلے تمہید مانتا ہے پھر اس احسان کا ذکر کرتا ہے، تو کیا مقصد ہے؟ بات زیادہ اہمیت والی ہے، فی الفور نہیں کہہ رہا، تمہید باندھی ہے تاکہ تیری توجہ میں کوئی کمی. یا ایہا الناس، اے لوگو، اور لوگ میں کون ہے؟ کوئی ہے ایسا جو لوگوں سے باہر ہے؟ جی کوئی تو ہاتھ کھڑا کرے. اللہ تعالی کی نعمت جو تم پر ہے اس کو یاد کرو، سب پر. اور اس کے بعد کیا نعمت ہے؟ هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض لا الہ الا ہو فانا تؤفکون. ہے کوئی خالق؟ ایک یہ ہے کہا جائے کوئی خالق نہیں مگر اللہ، یہاں یہ نہیں فرمایا، سوال ہے تاکہ بے توجہی کا نقطہ بھی نہ رہے. اللہ جانے میری بات سمجھ آ رہی ہے کہ اوپر سے گزر. بولو، کس قدر اللہ تعالی کی طرف سے تاکید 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 ہے کہ کوئی توجہ میں، ایک فیصد نہیں، ایک فیصد کا سواں حصہ بھی کمی نہ کرے. هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض، کیا ہے کوئی خالق بتلاؤ جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق دیتا؟ اور پھر کیا فرمایا؟ من السماء والارض. رزق کا کوئی اور سورس، کوئی اور مصدر، کوئی اور منبع ہے یا آسمان یا زمین؟ اور کہاں سے آتی ہے؟ اتنی ترقی کر گئی انسانیت، بتلاؤ اور کہاں سے رزق آتا ہے؟ لا الہ الا ہو، اے توحید کے ماننے کا دعویٰ کرنے والوں، تمہاری توحید نامکمل ہے اگر اللہ کے سوا کسی اور کو رزق دینے والا سمجھتے ہو. لا الہ الا ہو، توحید، بتوں کی عبادت سے بچنا بہت بڑی بات، قبروں پہ سجدہ نہ کرنا بہت ہی بڑی بات، کسی کے نام کی نظر نیاز نہ دینا بہت ہی عظیم بات، لیکن اللہ کے سوا کسی اور کو رزق دینے والا سمجھنا یہ بات بھی توحید میں نہیں ہے.
اللہ پاک نے جو جواب دیا کیا دیا آپ صاحب؟ لا الہ الا ہو. کلمہ پڑھنے والوں کلمہ کے تقاضے ہیں اور ان میں سے ایک تقاضا یہ ہے کہ جو لا الہ الا اللہ کا اعلان کرے وہ اس عقیدہ کو رکھے کہ اللہ کے سوا اور کوئی رزق دینے والا نہیں ہے. فضل الہی کی توحید پوری ہے. اللہ کرے پوری ہو جائے, اللہ کرے پوری ہو جائے. اگر اللہ کے سوا کسی اور کو رزق دینے والا سمجھا, میں بالکل معمولی بندہ ہوں, فتویٰ دینے کی میرے پاس اختیار نہیں ہے, لیکن جو بات سمجھ میں آ رہی ہے, اللہ کے سوا کسی اور کو روزی دینے والا سمجھنا, جہاں توحید ہوگی وہاں یہ نہیں ہوگا, اور جہاں یہ ہوگی اس کے بعد میں کیا بولوں, میں نہیں بول سکتا. بات واضح ہو رہی ہے؟ اس کے بعد فرمائی کیا فرمایا, ایک ایک بات حافظ صاحب دل کرے زندگی بسر ہو جائے اور بندہ ایک آیت کے ساتھ ہی لگا رہے. فَأَنَّا تُفَكُونَ, کیا ترجمہ ہے, تم کہاں بہکائے جاتے ہو. یا اللہ معاف کر دے, ہم کہنے والے سننے والے ہماری اکثریت کیا ہے, بہکائی ہوئی ہے سیدھی, اور بہکایا ہوا کس کو کہتے ہیں, گمراہ. سیدھی راہ سے حق سے بولتے نہیں, ہٹا ہوا. فَأَنَّا تُفَكُونَ, ہر وہ شخص کہنے والا ہو سننے والا ہو, اوپر والے ہوں نیچے والے ہوں, وردی والے ہوں سبین ہوں, جو بھی, اور سب سے پہلے بات ہے کہنے والے پر, جو بھی اللہ کے سوا کسی کو کچھ دینے والا سمجھے وہ بہکا ہوا ہے, اس کی توحید کا معاملہ نظر ثانی کا محتاج. اور اس بارے میں کتنی آیات و احادیث ہیں. اسی بے اتفاق کرتے ہوئے نقطہ نمبر چار پہ آتے ہیں. یا اللہ, جو بول رہا ہوں میں بیمار آدمی, آپ کی توفیق سے ٹوٹا پھوٹا, جب بولنے کی توفیق دی ہے تو قبول بھی فرما لوں, میرے اور سننے والوں کے دلوں میں یہ بات اتار کے ہماری دنیا و آخرت کے سدھارنے کا سبب بنا دے. اللہ گواہ ہے بولنے کی طاقت نام و نشان بھی. آتے ہوئے راستے میں سوچ رہا تھا, سفر تو کیا ہے پتہ نہیں کیا ہوگا, دوائی کھا کے آیا راستے, اور یہ کوئی احسان نہیں اپنے لیے آیا. چوتھا نقطہ, ہم میں سے ہر ایک کا انفرادی طور پر اجتماعی طور پر, ہر شخص کا, ہر کنبے کا, ہر معاشرے کا, ہر ملک کا, ہر ملت کا رزق اللہ پاک کے ذمہ ہے, انسانوں کا نہیں, زمین پر رگنے والوں کا بھی. تفصیل ہے, اور ہر ایک کو رزق انہوں نے دینا ہے. اور اس کے بعد, اور دینے کے لیے اس رزق کو حکم دے رکھا ہے, میں نے جس کو دینا ہے اس تک پہنچنا ہے. یہ پانی کی بوتل نہیں, اس کا ایک قطرہ اگر حافظ صاحب کے لیے ہے تو اس قطرہ نے حافظ صاحب کو نہیں چھوڑنا, ساری کائنات الٹ جائے حافظ صاحب کو پہنچ نہیں پہنچنا ہے. اور اگر یہ قطرہ
اللہ تعالیٰ نے حافظ صاحب کے لیے نہیں رکھا، ساری کائنات جو چاہے سو کر لے ان تک نہیں پہنچ سکتے. امام ابن ماجہ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایها الناس، کیا خوش نصیب لوگ تھے جو مدینہ طیبہ میں ان موتیوں کو سمیٹا کرتے ہیں. اور ان کو موتی کہنا موتی کی شان کو بڑھانا، موتی کیا ہوتا ہے؟ یا ایها الناس، اے لوگو، پھر وہی بات جو بات کہنی ہے سیدھی نہیں کہہ دی، پہلے خطاب کیا ہے، توجہ کر، سیدھا ہو جا. یا ایها الناس اتقوا اللہ واجمعوا فی الطلب، اے لوگو اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور کیا کرو، رزق کو خوبصورت انداز میں طلب کرو. یا اللہ ہم امت پاکستان کدھر ہیں؟ کوئی خوبصورتی نام کی چیز ہمارے مانگنے میں ہے؟ اب جہرم والے ہو زیادہ سیانے ہو گئے، کہیں ہے خوبصورتی بتلاؤ مجھے بھی. اب سب ہے خوبصورتی، مشرق میں ہے، مغرب میں ہے، اپنی طرف سے بیان ہم خود دیتے ہیں، دوسروں کی طرف سے بھی خود دیتے ہیں. ہمارے بارے میں کوئی ایک جملہ بولنا بھی پسند کرتا ہے؟ میں تو میڈیا سے دور کر ایک آدمی کہہ رہا تھا کہ فلانے یوں دینا ہے، میں نے کہا انہوں نے اعلان کیا ہے؟ کہتا ہے وہ کب اعلان کرتے ہیں، ہم خود ہی کرتے ہیں. ایسے ہی آپ سر، کیوں جی آپ سر؟ مجھے نہیں پتا، میں دور ہوں. مجھے آج صبح کہا ساتھی، کبھی ہمارے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ دیں گے، ہم خود ہی کرتے ہیں، خود ہی پھر اس کی کہانیاں بناتے ہیں. یا ایها الناس، اے لوگو، اتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور رزق تلاش کرنے سے نہیں روکا، لیکن کس طرح کرو، بولو سب خوبصورت انداز سے. یا اللہ ہمیں بھی خوبصورتی دے دے. پاکستان میں خوبصورتی نام کی چیز ہے؟ اگر آپ جہنم والوں کو پتا تو ہمیں بتلا دیں، جا کے بشارت دینے اپنے ساتھی. ادھر تو نظر نہیں آئی، شاید چاند ادھر نظر آ گیا ہو خوبصورتی. وَعْلَمُوا أَنَّ نَفْسًا لَن تَمُوت حَتَّى تَسْتَوْفِيَ رِزْقَهَا وَإِنْ أَبْتَى أَنْهَا. یہ جو حکم دیا کہ رزق طلب کرو خوبصورتی سے، اپنے حکم کا سبب بھی بیان کر دیا. کیا بیان کرنے والے ہیں، بات کریں تو بات کی دلیل بھی دیں، اور وہ محتاج نہیں دلیل کے، جو فرمائے سر اور آنکھوں پر، لیکن بات کو دلوں میں اتارنے کے لیے، امت کی شفقت کے لیے ساتھ دلیل دیتے ہیں. ایک باپ کہتا ہے بیٹا پڑھو، پڑھو گے کامیاب ہو جاؤ گے، اللہ کے فضل و کرم سے کتنی باتیں کرتے ہیں، یہ ہے دلیل دینا. اور ایک ہے صرف پڑھو، دونوں میں کچھ فرق ہے کہ ہمدرد باپ صرف حکم نہیں دیتا، ساتھ تقریر بھی کرتا ہے. وَعْلَمُوا، اور جان لو، اَنَّ نَفْسًا، یقیناً کوئی جان، لَن تَمُوت، ہرگز نہیں مرے گی، حَتَّى تَسْتَوْفِيَ رِزْقَهَا، یہاں تک کہ وہ اپنا پورے کا پورا رزق حاصل نہ کر لے. وَإِنْ أَبْتَى أَنْهَا، اگرچہ
وہ رزق اس تک پہنچنے میں لیٹ کرے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ جو رزق اس کے لیے ہے وہ اس کے پاس نہ آئے. اور یہ جو لیٹ کی بات ہے، یہ نہیں کہ اللہ پاک بھول گئے یا وہاں شارٹیج ہو گئی، یہاں وہاں تک یہاں وہاں تقسیم میں کوئی نہ، ان کے ہاں تو پہلے سے وقت مقرر ہے، تیرے جو اندازے تھے ان سے ویٹ بھی ہو جا ہوتا رہے، لیکن کوئی جان اس وقت تک نہیں مرے گی جب تک کہ وہ اپنا پورے کا پورا رزق بولو. اور ایک دوسری روایت میں ہے، ان الرزق لا يطلب العبد اکثر مما يطلبه اجله. موت جس طرح بندے کا پیچھا کرتی ہے، کبھی کسی موت نے بندے کو چھوڑا ہے؟ ہمارے حافظ عبد الغفور صاحب رحمہ اللہ، ہمارے بھائی محمد صاحب اور دیگر لوگ، گھروں میں جس جس کی موت کا وقت آیا کوئی بچا؟ نہ کوئی نیک، نہ کوئی بد، نہ کوئی عالم، نہ کوئی تاجر. تو فرمایا جو رزق ہے وہ بندے کا پیچھا کرتا ہے موت سے بھی زیادہ. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. نہایت چونا گچھ مضبوط برجوں میں ہو، موت نے تمہیں آ دبوچنا ہے. تو جب موت کی کیفیت یہ ہے، تو جو چیز موت سے زیادہ میرا آپ کا تعاقب کر رہی ہے، میرے آپ کے پیچھے لگی ہے، وہ مجھے چھوڑے گی؟ اور وہ کیا ہے سب بولو؟ رزق. پھر اس کے بعد فرمایا اتقوا اللہ واجملوا فی الطلب. ایک دفعہ پہلے فرمایا، پھر فرمایا اللہ کا تقوی اختیار کرو اور رزق خوبصورت انداز سے طلب کرو. اللہ کی ریت سے ذروخ سے زیادہ، درختوں کے پتوں سے زیادہ، سمندروں کے پانی کے قطرات سے زیادہ ان پر رحمتیں ہوں. اس طرح تڑپ سے، جذبے سے، ہمدردی سے بات کو کھولتے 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 جاتے. پھر کیا فرمایا؟ سوال یہ ہوتا تھا کہ آپ نے دو دفعہ فرمایا خوبصورت انداز سے رزق طلب کرو، وہ کیا ہے؟ اس کیا کا جواب سوال سے پہلے دے دیا، خذوا ما حل ودعوا ما حرم. جو حلال ہے اس کو لے لو، اور جو حرام ہے، زور سے بولو، جو حلال ہے پورا زور لگا، جو حلال ہے اس کو نہیں چھوڑنا. درویشی اس سے مسجد نہیں چلتی، مسجد چلتی ہے بغیر پیسوں کے؟ نہیں. کنبہ چلتا ہے، ادارے چلتے ہیں، کچھ بھی نہیں چلتا. قیام ہے زندگی کا، خذوا ما حل، لے لو کیا؟ زور سے بولو، ودعوا ما حرم، اور جو حرام ہے. یا اللہ، ہمارے ہاں یہ قاعدہ ہے، ماشاء اللہ تبارک رحمان، تو ہم دنیا میں سب سے امیر ہوگی. قارون کے خزانے ہمارے پاس ہی ہیں سارے، معلوم نہیں ہمیں عقل کب آئے گی. پانچویں بات، اللہ جانے کتنی باتیں ہیں، میرے خیال سے پانچویں بات پہ یا چار ہی رہنے دے، جاری تو نہیں میں رکھوں گا، پوری بھی نہیں کروں گا، بس پانچویں بات پہ روک دوں گا بات انشاءاللہ. باتیں اللہ جانتا ہے کتنی ہیں، اور میرے سامنے بھی باتیں ہیں، لیکن
پانچویں اور گفتگو کی آخری بات. اچھی طرح توجہ کیجیے, کیا کریں, ہر بات ہی ہمارے خلاف, ہر بات ہی, یا صحیح بیان یہ ہے ہر بات کے ہم خلاف. اور خیر کب ہوگی, جب ہم ہر بات کے مطابق ہوں گے یا اسی طرح چلیں گے؟ بولنے سے دل نہیں کرتا, کیا زور سے بولو تو ہوں گے کہ نہیں؟ ہاتھ کھڑے کرا چاچا جی, تو اڈا نہیں دل کرتا, ہاتھ کھڑا کرو, اچھا دونوں ہاتھ کھڑے کرا. پانچویں اور آخری بات, جو شخص اللہ تعالی کی رضا کے لیے کوئی چیز چھوڑے مارا جاتا ہے, اس کا کباڑا ہو جاتا ہے, کیما ہو جاتا ہے, تو ہم کرتے کیا ہیں؟ مولویوں کی پتا ہے, اور مولوی صاحب بھی جب اپنا معاملہ ہوتا ہے وہ بھی کچھ اور ہی ہو جاتا ہے. یہ بہت خرابی عام ہے, بس اللہ ہمیں خرابی سے دور کر. تو پانچویں بات سبق کی یہ ہے کہ جو شخص اللہ تعالی کے یہ کچھ چھوڑتا ہے, اللہ تعالی اس سے اعلی چیز اس کو عطا فرماتا ہے. کس کس کا یقین ہے؟ اللہ کہہ رہے ہمارا یقین, آج تو کھڑے کرتے ہیں لیکن یا اللہ پردہ پوشی آپ فرما. کہانی جو ہے وہ کچھ نہیں کہتے, اللہ پکی کرتے. امام احمد ایک بدو شخص رضی اللہ عنہ اس سے روایت کرتے ہیں, ہے بدو لیکن کیا موتی امت کے لیے روایت کی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اِنَّكَ لَن تَدَعَ شَيْئًا لِلَّهِ إِلَّا أَبْدَلَكَ اللَّهُ بِهِ مَا هُوَ خَيْرٌ مِّنْ او کما قال صلوات ربی وسلم. فرمایا یقیناً, اللہ اکبر, وہ یقیناً نہ کہیں تو بات کچی ہے, بولو. اور وہ ہیں خون کے پیاسے بھی ان کا لقب الصادق بیان کر. ابو سفیان نے شام میں رومی بادشاہ کے سامنے کیا بات کہی, جب اس نے بات کبھی انہوں نے جھوٹ بولا ہے, کہتا ہے آج تک تو نہیں سنا. ابو سفیان چوٹی کا دشمن اس وقت رضی اللہ عنہ, بعد مسلمان ہو. تو رومی بادشاہ, صحیح بخاری میں ہے, رومی بادشاہ کے روبرو گواہ, آج تک جھوٹ نہیں بولا, آئندہ کا پتہ نہیں. اور یہ آئندہ کی بات انہوں نے دشمنی کی وجہ سے کہی. تو آپ کا جو فرمان ہے جب یقیناً کے ساتھ تو پھر کیا ہوگا؟ لن تدع, لن انگریزی میں جو نیور ہے, کبھی بھی مستقبل میں, فیوچر میں, ہمیشہ کی نفی ہے. بے شک تو ہرگز نہیں کوئی چیز اللہ کے لیے چھوڑے گا مگر اللہ اس سے بہتر چیز تجھے عطا کر رہا ہے. حضرات و خواتین, اللہ دے سکتے ہیں کہ نہیں؟ ان کے پاس سٹاک میں مجھے آپ کو دینے کے لیے ہے کہ نہیں؟ تو پھر یقین کیوں نہیں؟ پانچ باتیں عرض کی ہیں, ایک مرتبہ دوبارہ میرے ساتھ دہرا لیجیے, شاید اللہ کرے کہ یاد ہو جائیں, دل میں نقش ہو جائیں کہنے اور سننے والے کے لیے, اور اللہ ہمیں فائدہ دے دے. نمبر ایک, رزق, اس کے نو معانی علماء نے بیان کیے, دو معانی زیادہ مشہور ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے کھانے پینے کی ہر چیز, اور دوسرا معنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ ہر نفع والی, ہر مفید چیز.
دوسری بات تمام کے تمام خزانے صرف اللہ مالک کے ہیں، اللہ کے سوا کوئی کھجور کی کتھوی کے چھلکے کا بھی مالک ہے. نمبر تین، اس کائنات میں اللہ مالک کے سوا کوئی رزق دینے والا نہیں، اور جو کسی کو سمجھتا ہے وہ بہکا ہوا ہے، وہ گمراہ ہے، وہ بھٹکا ہوا ہے. نمبر چار، رزق جو ہے مخلوق میں سے کسی کے لیے، انسانوں میں سے کسی کے لیے، اس کو چاہیے کہ طلب کرنے میں خوبصورت انداز اختیار کرے، اور خوبصورت انداز کا مقصد یہ ہے حلال لے لے، حرام چھوڑ دے. اور اس کے لیے بہت بڑی دلیل یہ ہے کہ رزق جو میرے اور آپ کے لیے اللہ نے لکھ دیا ہے وہ ہمیں ملنا ہی ملنا ہے، اور جو نہیں لکھا وہ بالکل نہیں ملنا. پانچویں اور گفتگو کی آخری بات، جو شخص اللہ کے لیے کوئی چیز چھوڑے، اللہ تعالی اس کے بدلے میں اسے اس سے زیادہ عطا فرماتے ہیں. اور ان سب باتوں کے ساتھ ایک بات جو عام طور پر شیطان ہمیں سمجھاتا ہے، اس کو پہنچاتے ہیں، تیسرا ڈیوس کی ہے اتنے جی حکمران سب فراڈ ہے. سن لیجئے پوری ذمہ داری سے، اللہ کی توفیق سے عرض کرتا ہوں، اگر غلط ہو تو میرے قابل صد احترام دونوں بھائی ابھی ٹوک دیں. کیا بات ہے؟ میں آپ پابند ہیں کتنے؟ جتنا اللہ نے اختیار دیا ہے، جتنا اللہ نے اختیار دیا ہے اتنے سیدھے ہو جائیں، اس کے مطابق سیدھے ہوں. تو کیا میں آپ جتنا اختیار ہے اتنے سیدھے ہیں؟ فراڈ ہے. نام لگایا اسلام آباد والوں کا، اور ہم جناب ماشاء اللہ تبارک، ہم تو جنت کی نسل ہیں، بس یہ غلطی سے ہمارے اوپر ہے. فراڈ ہے. فضل الہی ذمہ دار ہے اپنا، وہ کرے جو کر سکتا ہے، کسی کا نہ. اور اس کے بعد یہ نہیں کہ وہ کرے اور چپ کرے، نہیں، اپنے کنبے کی، اپنے معاشرے کی، اپنے ملک کے اصلاح کے لیے بقدر استطاعت کوشش کرے، لیکن اپنے بارے میں تو کوئی بہانہ نہ بنائے. تو عزم کریں، اور میں بھی کروں، کہ اللہ کریم جو ہو چکا وہ معاف کر دے، اور انشاءاللہ رحمان آئندہ سے اپنی اصلاح کرنی ہے، اپنے گرد و پیش کی اصلاح کرنی ہے بقدر استطاعت. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہماری مجلس کو مبارک بنا، مجلس کو مبارک بنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.